وَسَلَّمَ عَلَيْكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ وَسَلَّمَ عَلَيْكَ يَا حَبِيبَ اللَّهِ بلند آواز سے پڑھو صلی اللہ علیک یا اللہ بھی رسول کا اور جنت بھی رسول کی اللہ بھی رسول جو تو جنت بھی رسول جی ہاں اللہ بھی رسول کا اور جنت بھی رسول کی دو زخم کیسے جائے گی امت رسول کی گر اسی چاہیے تو مدینے چلو زندگی چاہیے تو مدینے چلو جے کے مدینے پاک ہلنا او سبحان اللہ چاہیے گر اسی چاہیے تو مدینے چلو زندگی چاہیے تو مدینے چلو کیونکہ ساری مستی مدینے کی گلیوں میں ہے کیف سارے کا سارا مدینے میں ہے تسکین پائے تو پائے کہاں کس طرح دور رہ کر جیے غم یہاں کیونکہ مرشد ہمارا مدینے میں ہے کیونکہ سب کچھ ہمارا مدینے میں ہے پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اج مسلا ناچ پیش کنا ان کا بعد میں مسان مرشد کریم جی صاحب زادن جو کتاب تھی تو ڈاڑے تو سبحان اللہ اگر یہ لفظ سمجھ میں اچن تو سبحان اللہ ضرور چے ہاں رب ٹھایو صدیق کا مزو دیدار جو کچھ صدیق کا مزو دیدار جو رب ٹھایو نہ مثل سردار جو کچھ صدیق کا مزو دیدار جو کچھ صدیق کا مزو دیدار جو اہڑو حسن کتے ناہ نظر میں نور جلاٹو رخ انور میں رخ انور میں جگ سارو تھی بیو چمکار جو پچھ صدیق کا مزو دیدار جو پچھ صدیق کا مزو دیدار جو ڈاڑے جو سبحان اللہ یہ نہ دل کھول جو سبحان اللہ اج کل ایکڑا منافق پیدا تھے ان چوندا تے وسیلو نہ وٹو شاعر ہی شعر انہیں حوالے سے پیش تو کرے نوح نبی اجے بیڑی تری آ ابراہیم تے ابراہیم تے پاگ چری آ
دیدار جو کچھ صدیق خم سو دیدار جو نڑ جو سبحان اللہ اللہ یہ نہ مولا شکو دل کھول جو سبحان اللہ سبحان اللہ نڑ جو سبحان اللہ اما دائی حلیمہ چاہتی فرمائے قابل توجہ بی بی حلیمہ مال چیا فکر کوئی کہے کم کار جو پوچھ صدیق خام سو دیدار جو پوچھ صدیق خام سو دیدار جو نظر کرم کرے بخش گھڑیا موہ جو نبی دیدار جو پوچھ صدیق خم سو دیدار جو ڈر جو سبحان اللہ سبحان اللہ مرشد دستگیر شان میں وجار پیش کر دل کو جو سبحان اللہ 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 ڈر جو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہنو نا